ہم 7ویں پوائنٹ تک پہنچے تھے اور 7واں پوائنٹ ہے عہود کا دو طرفہ تعلق کس طرح سے ہے۔ شروع میں ہم نے بات کی تھی کہ کووننٹ یا عہد یہ دو پارٹیز یا دو لوگوں یا دو سے زیادہ لوگوں میں ہوتا ہے۔ تو ہر عہد خدا کے مکمل منصوبے کا ایک جزو ہے اور عہود میں کووننٹس میں پیش رفت رہتی ہے۔ جب ہم عدن کے عہد کی بات کرتے ہیں تو اس عہد میں گناہ کرنے سے پہلے والا انسان شامل ہے، اور یہ عہد جو ہے یہ خدا کی طرف سے انسان کی تخلیق کے مقصد کو ظاہر کرتا ہے۔ جی، خدا نے یہ عہد اس لیے تیار کیا کیونکہ وہ پہلے سے یعنی پیشگی جانتا تھا کہ انسان گناہ کرے گا۔ کفارہ کے عہود کا عمل طے کیا گیا اور کفارے کے عہود کے ذریعے تخلیق کے عہد کی تکمیل ہوتی ہے۔ آدم کے ساتھ جو خدا نے عہد کیا یہ انسانوں کے جد امجد ریپریزنٹیٹیو یا تمام انسانوں کے باپ سے کیا گیا، جس میں میسیونک جنریشن یعنی مسیحی نسل یا مسیح موت کے وسیلے نجات کا ذکر کیا گیا ہے۔ عہد جو نوح کا عہد ہے یہ سیلاب کے بعد نسل انسان کے باپ کے ساتھ کیا گیا، یعنی مقدس نوح کو نسل انسان کا باپ کہا گیا ہے بیکاز سب کچھ تو ختم ہو گیا، صرف یہی ایک خاندان بچا تھا، اور خدا کے تخلیق کے مقصد کی تصدیق مقدس نوح کے ساتھ جو عہد ہے اس کے وسیلے ہوتی ہے۔ پھر مقدس ابراہیم کا عہد جس میں اسرائیلی قوم کی پیش گوئی کی گئی، جس کے وسیلے سے مسیح موت کو آنا تھا۔ خدا نے وعدہ کیا 12ویں باب پیدائش کی کتاب میں کہ میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور زمین کے تمام قبیلے تیری نسل کے وسیلے، نسلوں کے وسیلے نہیں، نسل کے وسیلے برکت پائیں گے۔ پھر ہمیں مقدس داؤد کے ساتھ جو عہد ہے اس کا ذکر ملتا ہے۔ جو عہد مقدس ابراہیم کے ساتھ کیا گیا اس کا ایک حصہ وہ داؤد کے عہد کے اندر ہمیں ملتا ہے۔ یہ بادشاہوں کا ظہور، ایسا عہد جس میں ابن داؤد یسوع مسیح شامل ہے جو بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند ہے۔ پھر ہمیں نئے عہد کا بیان ہم نے پچھلی کلاس میں کیا، مقدس ابراہیم کے عہد کی تکمیل جس میں اس کی نسل کے وسیلہ سے یہودیوں اور غیر اقوام سمیت زمین کی سب قوموں کو برکت دینا شامل تھا۔ پھر کفارے کا عہد اس مقصد کے ساتھ تشکیل دیا گیا کہ انسان عدنی عہد یعنی تخلیق کے عہد میں بحال ہو سکے گا۔ موسوی اور فلسطینی عہود کا تعلق صرف بنی اسرائیل کے ساتھ ہے۔ موسوی عہد اخلاقی، شہری
اور रस्मी शरीयत का बयान करता है जो बनी इसराइल की जिंदगियों में राइज था, जो शरीयत की सूरत में इन्हें दिया गया। फिलिस्तीनी आहद का ताल्लुक कनान यानी मुल्क मौद में इसराइलियों की जिंदगी की बाबत शरीयत और शराइतो ज़वाबत के साथ था। इन दोनों अहूद में अब्राहमी आहद के साथ हम चीजों को मरबूत या जुड़ा हुआ देखते हैं। मूसवी आहद उन लोगों से मुतालिक है जो अब्राहम की नस्ल से हैं। फिलिस्तीनी अहद का ताल्लुक अब्राहमी आहद में मज़कूर मौदा सरजमीन में है। और जब हम नए आहद की इस्तिलाह इस्तेमाल करते हैं, ये आखिरी आहद जिससे अदन के अंदर जो आहद बांधा गया था उसकी तकमील का काम मुकम्मल और पूरा हो जाता है। अभी हम लेसन नंबर 2 की तरफ पढ़ते हैं। हमने पहले लेसन में पैदाइश की किताब के पहले 2 अबवाब में अदनी आहद या अदन के आहद का जिक्र किया था। यसाया नबी का सहीफा 45वां बाब 18वीं आयत वो ये बयान करती है कि जमीन आबादी के लिए बनाई गई। और फिर पैदाइश की किताब के पहले बाब की पहली 19 आयात में खुदा ने आसमान और जमीन पर घर तैयार किया। जब आप इन हवाला जात को पढ़ेंगे फिर और अंडरस्टैंडिंग जो है वो आपके अंदर आती जाएगी। पैदाइश की किताब उसका पहला बाब 20 से 31वीं आयात तक खुदा ने जानदार पैदा किए ताकि वो इस घर में यानी जमीन में रहे और इंसान उन पर हुक्मरानी करे, उसकी डोमिनियन हो। पैदाइश की किताब उसका पहला बाब 26वीं आयत से 31वीं आयत तक में इशारा मिलता है कि इंसान को खुदा की मखलूकात में मरकजी मकाम हासिल था। बल्कि यह भी कहा जाता है कि इंसान खुदा की तख्लीक का मास्टरपीस है। अदनी आहद जो है अवलीन इंसान यानी मर्द और औरत को दिया गया ताकि उन पर खुदा का तख्लीकी काम अया हो सके। पैदाइश की किताब पहला बाब 26वीं और 27वीं 2 आयात आहद का मकसद बयान करती हैं और यह हवाला आप मेरे साथ देखिएगा। पैदाइश की किताब उसका पहला बाब 26वीं और 27वीं 2 आयात। जी वहां पर लिखा है 26, 27 2 आयात। फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबी की मानिंद बनाएं। और ये दोनों लफ्ज काबिल गौर हैं। हम इंसान के बनाए जाने के काम को नहीं समझ सकते जब तक ये 2 लफ्ज हम पर क्लियर ना हो। और वो समुंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और चौपायों और तमाम जमीन और सब जानदारों पर जो जमीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखे। 27वीं आयत और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, यानी खुदा ने उनको नरो नारी पैदा किया। सूरत की एक्सप्लेनेशन है नरो नारी पैदा किया। ये उसके अहद का मकसद है इन 2 आयात के अंदर। आइए जरा इस अहद पर, इसके फरमुदात पर हम थोड़ी देर गौर करते हैं।
اس عہد کے وعدے، ہم بات کر رہے ہیں عدن کے عہد کی، اس میں پہلی بات ہے کہ انسان خدا کی صورت پر بنایا گیا۔ پیدائش کی کتاب پہلا باب 26-27 دو آیات ابھی میں نے آپ کے لیے پڑھی ہیں کہ خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا۔ خدا اپنے فرزندوں کی رفاقت، ان سے گفتگو اور محبت کا مشتاق تھا، اور that was the main purpose that why God created Adam and Eve۔ خدا ان کے ساتھ فیلوشپ کرنا چاہتا تھا، گفتگو، کمیونیکیشن اور محبت کرنا چاہتا تھا۔ اس کے اندر وعدے جو ان کے لیے تھے، خدا نے ان کو کہا پھلو اور بڑھو، اور پھر لکھا ہے زمین کو معمور و محکوم کرو۔ پیدائش کی کتاب پہلا باب 28 آیت۔ آدم اور حوا کا یہ مقصد تھا کہ زمین کو آباد کریں اور ایسی نسل بڑھائیں جو خدا سے واقف ہو، اس کی مانند بنے اور اس کی عبادت کرے۔ That was the first purpose جو عدن کے عہد کا تھا، یہ ہے۔ پھر خدا نے ان کو کہا زمین کو محکوم کرے، یعنی اپنے قبضے میں، اپنے حکم کے اندر لے آئے۔ محکوم کرنے کا مطلب ہے فتح کر کے قبضہ میں لے لینا۔ اس سے اشارہ ملتا ہے کہ آدم کا کوئی دشمن بھی تھا جس پر اسے غالب آنا تھا۔ اس وقت واحد موجود دشمن ابلیس تھا۔ ضرور تھا کہ وہ دشمن پر غالب آ کر ساری دنیا کو باغ عدن جیسا بنائے، لیکن وہ اس میں ناکام رہا۔ حزقیل کی کتاب 36واں باب 34ویں 35ویں دو آیات ضروری ہیں، پڑھیے ان کو آپ اپنے شخصی مطالعہ میں۔ تیسری بات ہے حزقیل نبی کا صحیفہ 36واں باب 34ویں 35ویں دو آیات۔ از اٹ اوکے؟ تھرڈ تھنگ تھی جی جی اوکے جی، تیسری بات تھی اختیار رکھنا۔ میں چاہتا ہوں آؤ ایک دفعہ پھر ہم اس بیان کو پڑھیں۔ پیدائش کی کتاب پہلا باب 26 آیت سے، یہ بڑی ضروری باتیں ہیں تاکہ حضرت آدم اور اس کی نسل کو یہ پتہ چل جائے کہ خدا کے ذہن میں کیا تھا جب اس نے تخلیق کیا۔ پھر خدا نے کہا ہم انسان کو اپنی صورت پر اپنی شبیہ کی مانند بنائیں، اور وہ سمندر کی مچھلیوں اور آسمان کے پرندوں اور چوپایوں اور تمام زمین اور سب جانداروں پر جو زمین پر رینگتے ہیں اختیار رکھیں۔ اختیار رکھنا یہ بھی عدن کے عہد کے اندر شامل تھا۔ اس میں زمین کی ساری مخلوقات پر حکمرانی شامل تھی۔ زبور 8واں پڑھیے، آپ کو اس کا پتہ چلے گا۔ دوسری بات، خدا کے تابع رہ کر، خدا کی سب مشن میں رہ کر، اس کے ماتحت رہ کر زمین کی بادشاہی کرنا، اسے باہر اس سے
कानून से, उसकी मातहती से बाहर निकलकर यह पॉसिबल नहीं था। इब्रानियों के नाम खत खोलिए मेरे साथ। इब्रानियों के नाम खत दूसरा बाब, जी दूसरा बाब, ये 5वीं आयत से 8वीं आयत तक हम पढ़ेंगे। वहां लिखा है, उसने उस आने वाले जहान को जिसका हम जिक्र करते हैं फरिश्तों के ताबे नहीं किया, बल्कि किसी ने किसी मौके पर यह बयान किया है कि इंसान क्या चीज है जो तू उसका ख्याल करता है, या आदमजात क्या है जो तू उस पर निगाह करता है। तूने उसे फरिश्तों से कुछ ही कम किया, तूने उस पर जलाल और इज्जत का ताज रखा और अपने हाथों के कामों पर उसे इख्तियार बख्शा। तूने सब चीजें ताबे करके उसके पांव तले कर दी हैं। तो इस हवाले में हमें इख्तियार का बयान मिलता है, और ये इख्तियार उस सूरत में है जब हम खुदा के इख्तियार के नीचे हैं। फिर खुदा ने उनको फूड चार्ट जो दिया खाने पीने के हवाले से, सब्जियां और फल खाना, इसमें इंसान के जिस्मानी वजूद के लिए खुराक शामिल थी। फूड इज इंपॉर्टेंट ताकि हम अपनी जिंदगी के तसलसल को जारी रख सकें। नूह के अहद तक गोश्त खाने की इजाजत नहीं दी गई थी, लेकिन तूफान के सबब से जब फल सब्जियां खत्म हो गईं, गोश्त खाने की इजाजत दी गई। फिर खुदा ने जो काम उनके सुपुर्द किया अहद के अंदर, वो था जमीन पर खेती बाड़ी करना। इसमें इंसान का रोजगार शामिल था। पैदाइश की किताब पहला बाब 29वीं आयत। इंसान को काम करने के लिए खल्क किया गया था ताकि वो कुछ करे। आइए पढ़ें पैदाइश की किताब पहला बाब 29वीं आयत। बाज़-औक़ात लोग सोचते हैं कि अदन की जिंदगी बड़ी आइडियल थी, कोई काम नहीं था, इधरों फल तोड़े, इधरों खादा, इधर टुर गए हैं, और कोई काम नहीं था। लेकिन खुदा ने उनको काम दिया था। 29 आयत। और खुदा ने कहा, देखो मैं तमाम रूए जमीन की कुल बीजदार सब्जी और हर दरख्त जिसमें उसका बीजदार फल हो तुमको देता हूं, ये तुम्हारे खाने को हूं। और फिर खुदा ने कहा, और जमीन के कुल जानवरों के लिए और हवा के कुल परिंदों के लिए और उन सब के लिए जो जमीन पर रेंगते हैं, जिनमें जिंदगी का दम है, कुल हरी बूटियां खाने को देता हूं। इंसान का काम बागबानी, अदन के बाग की हिफाजत और खेती बाड़ी। फिर हमें इस साहत की लानतों का जिक्र भी मिलता है। खुदा ने एक ज़ाबता उनके लिए ठहराया। पैदाइश की किताब दूसरा बाब 17 आयत। पैदाइश की किताब दूसरा बाब 17 आयत। लेकिन नेको बद की पहचान के दरख्त का कभी ना खाना। 26 आयत पढ़े, 16वीं आयत पढ़े तो वहां लिखा है, और खुदावंद खुदा ने आदम को हुक्म दिया और कहा, तू बाग के हर दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकता है, लेकिन नेकोबद की पहचान का दरख्त, इस पर काफी मुबाहसे भी होते हैं, स्कूल ऑफ थॉट्स भी हैं। मैं ये सोचता हूं कि ये सिर्फ एक ज़ाबता था कि क्या इंसान खुदा की बात पर अमल करता है या नहीं। लेकिन नेकोबद की पहचान के दरख्त का कभी ना खाना, जिस रोज तूने इसमें से खाया तू मरा।
इसमें फिजिकल और स्पिरिचुअल दोनों डेथ शामिल है। ऑस्ट्रेलिया का एक बड़ा माहिर खादिम, मैच्योर खादिम, नीलस मिलर, वो कहते हैं फिजिकल डेथ इज द रिजल्ट ऑफ स्पिरिचुअल डेथ। अगरचे गुनाह के फौरन बाद वो मर नहीं गए बल्कि जीते रहे, इसमें भी खुदा की मसलहत शामिल, लेकिन वो खुदा के चेहरे से दूर हो गए, खुदा से अलग हो गए। खुदा से दूर चले जाना, यही दरअसल मौत है। इस हद की जो शराइत थी, कंडीशंस थी, वो इत्तेकाद और फरमाबरदारी, अगर ये दोनों चीजें मौजूद रहें तो बरकत को दस्तयाब बनाया गया। पाबंदी यह थी, जिस काम से मना किया गया वो ये था कि नेकोबद की पहचान के दरख्त में से हरगिज ना खाना। यह नहीं लिखा कि कभी कभी खा लेना, हरगिज ना खाना। और फिर इसाद का जो खून है, कुर्बानी, अकेले आदम पर खुदा की तरफ से गहरी नींद का भेजा जाना, उसकी पसली में से वो हिस्सा निकालना जिससे उसकी बीवी को बनाया गया। पैदाइश की किताब के दूसरे बाब की 18वीं आयत से 25वीं आयत तक यह बयान हमें मिलता है कि खुदावंद खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी। अभी मैंने एक सिस्टर को देखा था, वो शायद ऑपरेशन थिएटर में थी लेकिन वो ऑन है। ये फर्स्ट एनेस्थीसिया जो दिया गया, खुदावंद खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी, उसकी पसली में से वो हिस्सा निकाला। अच्छा, ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। हमारे उर्दू तर्जमे में लिखा है कि उसने उसकी पसली निकाल ली। बाज लोगों की शादी लेट हो जाती है, वो पसलियां गिनना शुरू कर देते हैं, खासकर मर्द हज़रात, के पसली निकली भी सी कि नहीं। मैं एक सेमिनार में था, आप काफी देर से संजीदा बातें कर रहे हैं, तो मैं एक बात आपको बताता हूं, जरा आप थोड़ा सा रिलैक्स भी हो जाएं और आपको यह भी पता चल जाए कि आपके मुल्क में किस किस किस्म के प्रीचर पाए जाते हैं। हम एक फैमिली लाइफ सेमिनार में थे, तो उन्होंने आकर, पहली बात तो उनकी जो टेक्स्ट थी वो नेगेटिव थी। उन्होंने शुरू किया कि तू अपने शौहर के ताबे रहेगी, वो तुझ पर हुक्मरानी करेगा। करते करते वो कहते हैं कि पसली टेढ़ी होती है, इसको सीधा करें तो वो टूट जाती है, और इसी तरह चूंकि जो पसली से निकाली गई है वो टेढ़ी होती है। मेरा तो दिल कर रहा था कि या मैं उठ के दौड़ जाऊं, तो या मैं मातम करूं कि हम क्या लोगों को दे रहे हैं। ये पसली जो है ना लफ्ज, वहां पर जो इब्रानी लफ्ज है उसका मतलब है पसली के करीब से गोश्त, या जो कमरा पहलू में, किसी कमरे के साथ जुड़ा होता है, पहलू में होता है, ये उस तरफ इशारा है। और आप ये सोच लेना कि खुदा ने और एक पसली काट ले ही ते काट गई सी, तो ये बातें कलाम से दूर हैं। पसली दिल के करीब है, इसलिए निकाली गई कि हर शौहर अपनी बीवी को दिल से मोहब्बत करे। तो हम दरअसल बात कर रहे थे, खुदा ने गहरी नींद भेजी और उसके दिल के करीब से एक हिस्सा निकाला, उससे वो
एक औरत बनाकर उसके पास लाया। और फिर जब हम नए अहदनामे में आते हैं, इफसियों के नाम खत 5वां बाब 23 से 33वीं आयत, और ये क्लासिकल रेफरेंस है मैरिटल लाइफ के हवाले से। मसीह ने कफारा देकर, कुर्बानी देकर अपनी दुल्हन को अपने लिए खरीदा है। आओ ये बयान पढ़ें जरा, इफसियों के नाम खत 5वां बाब। ये हवाला पढ़ने से शादीशुदा लोगों की इस्लाह हो जाएगी और जो अभी कुंवारे हैं उनको हौसला मिल जाएगा। 5वां बाब 23वीं आयत से, क्योंकि शौहर बीवी का सर है, जैसे कि मसीह कलीसिया का सर है और वो खुद बदन का बचाने वाला है। हम जिक्र कर रहे थे कि उसकी पसली में से हवा बनाई गई। यीशु की पसली को भी छेदा गया था सलीब पर, कलीसिया आ गई। क्योंकि शौहर बीवी का सर है, जैसे कि मसीह कलीसिया का सर है, और वो खुद बदन का बचाने वाला है। यह किस बदन की बात हो रही है? मसीह सर है, कलीसिया बदन है। शौहर सर है तो बीवी बदन है। शौहर की एक तारीफ यह है कि वो बदन का बचाने वाला है, अपनी बीवी को बचाने वाला। लेकिन जैसे कलीसिया मसीह के ताबे है, वैसे ही बीवियां भी हर बात में अपने शौहरों के ताबे हों। ऐ शौहरों, अपनी बीवियों से मोहब्बत रखो, जैसे मसीह ने भी कलीसिया से मोहब्बत करके अपने आप को उसके वास्ते मौत के हवाले कर दिया। और मसीह बदन का बचाने वाला है। और यहां पर एक बड़ी कामिल तस्वीर हमें नजर आती है कि मसीह ने कफारा देकर दुल्हन को अपने लिए खरीदा है। इसमें दरमियानी, इस आहद के अंदर जो दरमियानी है मियां बीवी के आहद में, वो खुदा है, एलोहीम, इब्रानी जुबान का लफ्ज। पैदाइश की किताब पहला बाब 26वीं और 27वीं 2 आयत, और फिर दूसरा बाब 7वीं और 21वीं 2 आयत। फिर हम आगे बढ़ते हैं। हमने जिक्र किया था कि अहद के लिए कोई जगह, कोई पाक मकाम जरूरी है उसको पूरा करने के लिए। यहां पर जो पनाहगाह है, मस्कन है, बागे अदन, खुदा का जमीनी मस्कन, खुदा की फिरदौस। पैदाइश की किताब तीसरा बाब 24 आयत और मुकाशफा की किताब दूसरा बाब 7वीं आयत। बहुत सी बातें वजाहत तलब हैं, लेकिन जितना मुझे हुक्म दिया गया है, कहीं कहीं मैं उससे आगे बढ़ जाता हूं। मैं इसके लिए माफी चाहता हूं, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूं कि जो स्केड्यूल मुझे दिया गया है उसको फॉलो किया जाए। फिर एक और बात है, अहद की मोहर। इसमें जिंदगी का दरख्त जो है वो अहद की मोहर है, जाहरी निशान है, जमानत है। जब आदम अहद का जाबता शिकन हुआ, अहद को तोड़ा उसने, तो खुदा की अदालत इस बात पर मरकूज हुई कि उस दरख्त को उससे दूर रखा जाए, ताकि वो हयात के दरख्त में से, जिंदगी के दरख्त में से लेकर ना खा ले। खुलासा यह है, इंसान के गुनाह करने से पेशतर उसके साथ किया गया वाहद अहद, फिर अबदी अहद, और नंबर 3
اس میں خون ضروری نہیں تھا کیونکہ یہ گناہ سے پیشتر باندھا گیا اور 1000 سالہ دور کے بعد پھر سے جاری رہے گا۔ لیسن نمبر 3 کی طرف ہم بڑھتے ہیں، سبق نمبر 3 کی طرف۔ پیدائش کی کتاب کے 3 باب میں مقدس آدم کے ساتھ جو خدا کا عہد ہے، ہمیں اس کا ذکر ملتا ہے۔ عدن کے عہد میں ایک ضابطہ تھا، ایک پابندی تھی، اور وہ یہ تھی کہ نیک و بد کے درخت کا پھل نہ کھانا۔ پیدائش کی کتاب 2 باب 17 آیت، بار بار ہم نے اس کو پڑھا ہے۔ لیکن ہوا یہ کہ حملہ بھی وہاں ہی کیا گیا جہاں پر ضابطہ تھا۔ جس کی بابت منع کیا گیا تھا اس کے لیے رغبت پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ شیطان آیا تاکہ عہد کی شرائط پر حملہ آور ہو اور خدا اور انسان کے درمیان جو ایک رشتہ ہے، عہد کا رشتہ ہے، اس کو توڑ دے۔ نقطہ نظر، عہد کی زبان پر حملہ آور ہونا۔ ابلیس کا ایک بڑا کام یہ ہے کہ وہ آتا ہے، کلام کی باتوں کو وہ الٹا پیش کرتا ہے، پرورشن کر دیتا ہے، پھر ذہن میں آتا ہے گل تے کلام دی ہے، لیکن اس تو پہلا کدی اساں انج سنیا نہیں سی۔ ہاں، اس نے یہی ٹیکنیک استعمال کی اور اس نے جو عہد کی زبان تھی، فرمان تھا، اس پر حملہ آور ہوا۔ اور پیدائش کی کتاب کے 3 باب کی پہلی 6 آیات میں ہمیں ذکر ملتا ہے عہد کس طرح توڑا گیا۔ آئیے پڑھ لیتے ہیں، پیدائش کی کتاب 3 باب۔ جی، وہاں لکھا ہے، اور سانپ کل دشتی جانوروں سے جن کو خداوند خدا نے بنایا تھا چالاک تھا، اور اس نے عورت سے کہا، غور سے سنیے، واقعی خدا نے کہا ہے کہ باغ کے کسی درخت کا پھل تم نہ کھانا۔ شک کا بیج پھینک دیا گیا، بو دیا گیا۔ واقعی خدا نے کہا ہے یا تمہیں بھلیکھا لگا ہے؟ تمہیں سمجھ نہیں آئی، تسی سن نہیں صحیح سکے، یہ ساری باتیں نکلتی ہیں۔ واقعی خدا نے کہا ہے کہ باغ کے کسی درخت کا پھل تم نہ کھانا۔ عورت نے سانپ سے کہا کہ باغ کے درختوں کا پھل تو ہم کھاتے ہیں، پر جو درخت باغ کے بیچ میں ہے، یہاں پر ہی شیطان لانا چاہتا تھا۔ اس کے پھل کی بابت خدا نے کہا ہے کہ تم نہ تو اسے کھانا اور نہ چھونا، ورنہ مر جاؤ گے۔ جہاں پر ضابطہ ہے اور ضابطے کی انڈرسٹینڈنگ ہے، وہاں سے گناہ کا آغاز ہوتا ہے۔ اور اگر انہیں بتایا ہی نہ گیا ہوتا، انہیں پتہ ہی نہ ہوتا کہ خدا نے یہ منع کیا ہے، تو پھر گناہ کنسیڈر نہیں ہوتا تھا۔ انہیں پتا تھا، اس نے کہا کہ باغ کے درختوں کا پھل تو ہم کھاتے ہیں، پر جو درخت باغ کے بیچ میں ہے، اس کے پھل کی بابت خدا نے کہا ہے نہ تم اسے کھانا اور نہ چھونا، ورنہ مر جاؤ گے۔ تب سانپ نے عورت سے کہا، یہ حوالہ میں اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ ہم سب کو پتا چل جائے کہ شیطان کا طریقہ واردات کیا ہے۔ اس نے آتے نہیں کہا تھا کہ پھل کھا لو چنگا ہوں، نہیں،
وہ ایک سیکوینس کے ساتھ شک پیدا کر کے لے آ رہا ہے۔ تب سانپ نے عورت سے کہا، وہ چھڈو جی نہیں، تم ہرگز نہ مرو گے۔ خدا نے کہا تھا کہ تم مرو گے۔ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ یہاں سے ہی پتا چل جاتا ہے کہ یہ زبان، یہ شخص، یہ باتیں، یہ کلام، یہ الوہیم کے کلام کے منافی ہے، اور یہ سچی باتیں نہیں ہیں۔ یہ کلام کو پرورٹ کر رہا ہے۔ یہ ہرگز نہ مرو گے، بلکہ خدا جانتا ہے جس دن تم اسے کھاؤ گے تمہاری آنکھیں تے اودوں دیاں کھلیاں جے، اور تم خدا کی مانند نیک و بد کے جاننے والے بن جاؤ گے۔ اس نے پہلے توجہ لی تاکہ عورت پوائنٹ آؤٹ کرے کہ خدا نے ہمیں کیا منع کیا ہے۔ پھر اس نے کہا نہیں نہیں، اس سے کچھ نہیں ہوتا، تم نہیں مرو گے۔ پھر اس نے کوالٹیز بتا دیں کہ اگر تم یہ کر لو گے تو یہ ہو جائے گا۔ گناہ کی سیڑھی جہنم کی طرف جاتی ہے، وہ کبھی خدا کی طرف نہیں جاتی۔ کلام کی نافرمانی کبھی خدا کی برکتوں کی طرف نہیں جاتی۔ عورت نے جو دیکھا، اس میں دیکھنے کا بھی کردار ہے کہ وہ درخت کھانے کے لیے اچھا اور آنکھوں کو خوشنما معلوم ہوتا ہے، اپیلنگ ہر طرف سے، اور عقل بخشنے کے لیے خوب ہے، تو اس کے پھل میں سے لیا اور کھایا اور اپنے شوہر کو بھی دیا اور اس نے کھایا۔ تب دونوں کی آنکھیں کھل گئیں، اور آنکھیں کھلنے کے بعد پہلا احساس جو ہوا وہ یہ تھا کہ انہوں نے اپنے آپ کو نیکڈ، ننگے، امبیرسمنٹ کا شکار پایا، اور یہاں سے مذہب کا آغاز ہوا کہ انجیر کے پتوں کو سی کر اپنے لیے لنگیاں بنائی، خود سے اپنے آپ کو ڈھانپنے کی کوشش کی۔ 17 آیت، تیسرے باب کی 17 آیت، کلام میں آمیزش، اپنی طرف سے ڈال دینا۔ میں لڑکا تھا جب سے میں خداوند کی خدمت کر رہا ہوں۔ آج میں شکر گزار ہوں، میرے سفید بال ہیں اور میں زندہ ہوں، خدا کی خدمت کر رہا ہوں، میں شکر گزاری کرتا ہوں۔ لیکن جب بھی مجھے کلام سنانے کی دعوت ملتی ہے، موقع ملتا ہے، یہ بہت بڑی اپرچونٹی بھی ہوتی ہے میرے لیے کہ جس مقصد کے لیے میں بنایا گیا ہوں میں اس کو پورا کر رہا ہوں۔ لیکن ایک خوف جو مجھ پر طاری رہتا ہے، اور میں دعا کرتا ہوں کہ وہ طاری رہے، وہ خوف یہ ہے کہ جس کا میں نے کلام سنانا ہے وہ بھی وہاں پر موجود ہوتا ہے جہاں پر میں کلام سناتا ہوں، اور وہ سنتا ہے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، کیا میں وہی کہہ رہا ہوں جو اس نے کہا ہے، یا وہ یہ سوچتا ہے کہ یہ بات تو میں نے کی ہی نہیں تھی، تو یہ حزقیل رحمت کو کہاں سے پتا چل گئی۔ یہ نئی نئی باتیں تلاش کر کے لوگوں کو اپنی طرف راغب کرنے کا جو پیشہ ہے نا، یہ بھی خطرناک ہے۔ کلام میں آمیزش نہیں کرتے، اور پولس رسول اپنے پاسبانی خطوط میں کہتا ہے کہ ہم خدا کے کلام میں آمیزش نہیں کرتے۔ اور میں آپ سے ایک بات آج شام یہ ضرور کرنا چاہتا ہوں، ہم خدا کا کلام فیم حاصل کرنے کے لیے نہیں سناتے، نہ ہم اس لیے سناتے ہیں کہ انسان خوش ہو جائے، ہم اس لیے سناتے ہیں فرسٹ آف آل خدا خوش ہو، اور پھر گنہگار نجات پائیں، جہنم خالی ہو جائے،
اور آسمان کی بادشاہی کی تعداد بڑھتی جائے۔ ان کو کہہ رہا ہے تم ہرگز نہ مرو گے۔ آپ سمجھ رہے ہیں what was happening there؟ خدا نے کہا اگر تم نے اس درخت کا پھل کھایا تو تم مر جاؤ گے۔ وہ کہہ رہے نہیں، ایکچولی وہ خدا کے کلام کے خلاف جھوٹ بول رہا تھا۔ اور مجھے حیرانگی ہوتی ہے جب ہم کبھی گفتگو کرتے ہیں پاسبان خدمت کرنے والے مسیحی لوگ، اور پھر ہم اپنی کمزوری گناہ کو ڈھانپنے کے لیے آیات کا غلط استعمال کرتے ہیں، اور پھر نہیں اصل چیدہ یہ مطلب سے خدا یہ کہنا چاہتا تھا۔ تو ڈیرک پرنس نے کہا کہ خدا نے وہی کیوں نہیں کہا جو وہ کہنا چاہتا تھا۔ اس لیے جب ہم کلام سناتے ہیں، خدمت کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، تو خیال رہے کہ وہ اس کے کلام کے خلاف نہ ہو۔ ہوا فریب میں آ گئی۔ آدم اس وقت اس کی موجودگی کا ذکر نہیں، لیکن لکھا اس نے اپنے شوہر کو بھی دیا، وہ بھی اس میں شامل ہوا۔ بغاوت ہوئی۔ خدا نے آدم سے کہا تھا کہ اس درخت کا پھل نہ کھانا۔ آدم نے گناہ کا رخ خدا کی طرف موڑ دیا۔ یہ زیادہ اچھا ہوگا کہ ہم اس کو پڑھ لیں۔ 3 باب 8ویں آیت سے میں شروع کرتا ہوں۔ اور انہوں نے خدا کی آواز جو ٹھنڈے وقت باغ میں پھرتا تھا، اور آدم اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو خدا کے حضور سے باغ کے درختوں میں چھپایا۔ تب خدا نے آدم کو پکارا اور اس سے کہا کہ تو کہاں ہے؟ اس نے کہا میں نے باغ میں تیری آواز سنی اور میں ڈرا۔ پہلی دفعہ ڈر کا احساس۔ Where there is sin, there is fear. Guilty conscience brings fear. کیونکہ میں ننگا تھا اور میں نے اپنے آپ کو چھپایا۔ اس نے کہا تجھے کس نے بتایا کہ تو ننگا ہے؟ کیا تو نے اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھ کو حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا؟ پوائنٹ میرا یہ ہے، 12ویں آیت، آدم نے کہا جس عورت کو تو نے میرے ساتھ کیا ہے اس نے مجھے اس درخت کا پھل دیا اور میں نے کھایا۔ گل چوں آرام نال نکل گیا۔ یہ حال ہے ان ایمانداروں کا جو ڈائریکٹلی کنفیشن نہیں کرتے گناہ کا، 100 دلیلیں دے کے تو پھر یہی ماننا ہے کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، تو 100 دلیلوں کی گنجائش کو ختم کر دینا چاہیے۔ اگر گناہ لاؤڈلی ہے تو اقرار ویری لاؤڈلی ہونا چاہیے۔ اس میں بہانے، عذر، ایکسکیوزز نہیں۔ اس وقت دراصل یہ ماحول تھا، یہ ہوا، یہ کسی نے مجھے کہہ دیا۔ جو اپنے گناہ کو مانتا اور ترک کرتا ہے اس پر خدا کی رحمت ہوگی، لیکن جو مانتا ہی نہیں، اس نے کروا دیا، اس نے کر دیا، وہ کبھی سزا اور کنڈمنیشن سے چھوٹتا نہیں ہے۔ اب آگے بات کر لیں آپ ہوا کی۔ اس نے کہا سانپ نے مجھ کو بہکایا تو میں نے کھایا۔ دونوں میں سے کوئی اپنے گناہ کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ آج شام مجھے اجازت دیجیے اختتامی لمحات میں آپ کے ساتھ یہ بات کر سکوں۔ پرائیویٹلی sit with the Holy Spirit. اکیلے دعا میں روح القدس کے ساتھ بیٹھیے۔
اور اس سے کہیے کہ مجھے یاد دلا کوئی ایسی غلطی، کوئی ایسا گناہ جس کا میں نے سنجیدگی کے ساتھ اقرار نہیں کیا۔ میرے عزیزو، قابل احترام اسٹوڈنٹس، گناہ کبھی مرتا نہیں، یہ مار دیتا ہے، کبھی مرتا نہیں۔ خدا گناہ کو بھولتا نہیں، یہ قائم رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے، اور یہ میرے اور خدا کے تعلق کے درمیان ایک رکاوٹ بن جاتا ہے۔ برکتیں رک جاتی ہیں، کلام رک جاتا ہے، حضوری نہیں ملتی، ہم خالی ہو جاتے ہیں، فیک ہو جاتے ہیں، روح کی جنبش زندگی سے جاتی رہتی ہے۔ لیکن جب ہم گناہ کو مانتے، صرف ماندیاں ہی نہیں رہنا، مانتے اور ترک کر کے برے کے لہو سے دھل جاتے ہیں، ہمارے لیے آسمان کھل جاتا ہے اور اس کی برکتیں ہم پر نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ عہد کو توڑنے کے سبب سے وہ ننگے بھی ہو گئے، لعنت کا شکار بھی ہو گئے۔ تیموتھیوس کے نام پہلا خط، دوسرا باب 15ویں آیت لکھیے، پلیز نوٹ کیجئے، اور پھر رومیوں کے نام خط 5واں باب 12ویں آیت سے 21ویں آیات تک۔ جہاں بھی عہد، جی تیموتھیوس کے نام پہلا خط، دوسرا باب 15ویں آیت، اور پھر رومیوں کے نام خط 5واں باب 12ویں آیت سے 21ویں آیات تک۔ آئیے پڑھتے ہیں رومیوں کے نام خط 5واں باب۔ پانچواں باب جی 5واں باب پڑھیں گے ہم 12ویں آیت سے۔ جی 5واں باب 12ویں آیت سے، پس جس طرح ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا اور گناہ کے سبب سے موت آئی، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا۔ دروازہ ایک آدمی نے کھولا گناہ کا، گناہ کے سبب موت آ گئی۔ خدا نے کہا تھا جس روز تو نے کھایا تو مرا، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی، یونیورسل ڈیزیز بن گئی، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا۔ کیونکہ شریعت کے دیے جانے تک دنیا میں گناہ تو تھا، مگر جہاں شریعت نہیں وہاں گناہ محسوب نہیں ہوتا۔ تو بھی آدم سے لے کر موسیٰ تک موت نے ان پر بھی بادشاہی کی جنہوں نے اس آدم کی نافرمانی کی طرح جو آنے والے کا مثیل تھا گناہ نہ کیا تھا۔ لیکن گناہ کا جو حال ہے وہ فضل کی نعمت کا نہیں، کیونکہ جب ایک شخص کے گناہ سے بہت سے آدمی مر گئے تو خدا کا فضل اور اس کی جو بخشش ایک ہی آدمی یعنی یسوع مسیح کے فضل سے پیدا ہوئی، بہت سے آدمیوں پر ضرور ہی افراط سے نازل ہوئی، اور جیسا ایک شخص کے گناہ کرنے کا انجام ہوا، بخشش کا ویسا حال نہیں، بلکہ ایک ہی کے سبب سے وہ فیصلہ ہوا جس کا نتیجہ سزا کا حکم تھا، مگر
वो तेरे गुनाहों से ऐसी नेमत पैदा हुई जिसका नतीजा ये हुआ कि लोग रास्तबाज ठहरे। क्योंकि जब एक शख्स के गुनाह के सबब से मौत ने उस एक के जरिए से बादशाही की, तो जो लोग फजल और रास्तबाजी की बख्शिश इफरात से हासिल करते हैं, वो एक शख्स यानी यीशु मसीह के वसीले से हमेशा की जिंदगी में जरूर ही बादशाही करेंगे। गर्ज जैसा एक गुनाह के सबब से वो फैसला हुआ जिसका नतीजा सब आदमियों की सजा का हुक्म था, वैसा ही रास्तबाजी के एक काम के वसीले से सब आदमियों को वो नेमत मिली जिससे रास्तबाज ठहर कर जिंदगी पाए। क्योंकि जिस तरह एक ही शख्स की नाफरमानी से बहुत से लोग गुनाहगार ठहरे, इसी तरह एक ही फरमाबरदारी से बहुत से लोग रास्तबाज ठहरेंगे। हालेलुया। और बीच में शरीयत मौजूद हुई ताकि गुनाह ज्यादा हो जाए, मगर जहां गुनाह ज्यादा हुआ वहां फजल उससे भी नहायत ज्यादा हुआ। यहां यह नहीं लिखा कि होगा, हुआ। ताकि जिस तरह गुनाह ने मौत के सबब से बादशाही की, उसी तरह फजल भी हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से हमेशा की जिंदगी के लिए रास्तबाजी के जरिए से बादशाही करे। मसीह से पहले लोग गुनाह की बादशाही में थे और बहुत से आज भी हैं। लेकिन सवाल यह है, इस सोच के साथ आज की क्लास का इख्तिताम करना चाहता हूं। क्या मैं फजल को जानता हूं? क्या मैं फजल को समझता हूं? और क्या फजल मुझ पर बादशाही करता है? और वो फजल के सबब से जो खुशी ईमानदारों को मिलती है, क्या वो मुझे हासिल है? गॉड ब्लेस यू।